بلتستان میں ان دنوں جشن مولود کعبہ کی مناسبت سے محفل کا سلسلہ جاری ہے۔ سکردو میں موجود خپلو کمیونٹی بھی اس جشن میں بھرپور حصہ لے رہی ہے اور محفل میں خصوصی طور پر نمکین چائے اور ازوک کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جبکہ چائے کے لیے روایتی چدوں اور سموار کا بھی استعمال کر کے بلتی ثقافت کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ حضرت طہٰ علی گانا بیونا گلف مرسا چکتو پا جز مصطفیٰ رنتم بی بیس خدا سی علی و اعلی فرول اقسان مریم اس کے برو احسان بھی کس جا گیا شخص کا بھی انبیاء کو چکتی گا مشکل پویانی حل بیسے ان منا گا دن پو چکتی تھو بچی یا پھسے جنگ جن بیاہ ندایو جبرائیل لا فتح الا علی ان دن گلف مچا سخماشی بی کھوکھلنا تخلتن پو ذوالفقار از عالم بالا منگا کھری دمبی کبھی
جس نرے مل پسانی سی زرد پا فإن قاتل الشرب تسمتي آقا علي تكما بيو دستگیر بے کسا محمد.